أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليك وعلى الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد حسين وعلى أصحاب حسين سب سے پہلے تمام ہی دیکھنے والوں کو جمعۃ الوداع مبارک بہت ہی پاک دن رمضان کا آخری جمعہ ہے رمضان ہمیں چھوڑ کر جا رہا ہے جمعے کا دن اللہ پاک مولا اس پاک دن کے سائے کرم فرمائے جو بیماری کا سلسلہ ہے کرونا کی وجہ سے کل انسانیت بہت زیادہ پریشانی میں مشکل میں اللہ پاک مولا سب پر اپنا کرم فرمائیں اور آپ بھی اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیں ہمارا بیسیکلی یوٹیوب چینل علی والے پہ اپنا جو میسج دینا ہے وہ آپ سب کو دعاؤں میں یاد رکھنے کا اس طرح آپ بھی ہم سب کو دعاؤں میں یاد رکھیں یہ ہمارے بہت پیارے بھائی علی والے چینل کا ہی حصہ ہیں حسنین بھائی اللہ پاک ان کو بھی اس کا اجر عظیم دے جو ساتھ ہیں ویڈیو کریڈٹس پہ اور آج دعاؤں کے بعد جو ہم جس ٹاپک کے اوپر آئیں گے